دیکھا ہوا تھا میں نے کہ ہر کسی میں کچھ نہ کچھ ٹیلنٹ ہوتا ہے, تو میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے مجھے لگا کہ میرے میں ڈانس اور ایکٹنگ یہی ایک ٹیلنٹ ہے میرے اندر. میرا نام سمیت جین ہے, میں ایک ٹک ٹاک اسٹار ہوں اور میرے جو ہے ٹک ٹاک پہ 4 ملین فالوورس ہیں. میرا جو ہے کپڑوں کا ایک شاپ ہے. میرے فرینڈس نے بتایا ٹک ٹاک جو ہے وہاں پہ ہم اپنا ویڈیوز شو کر سکتے ہیں, ٹیلنٹ شو کر سکتے, تو میں نے سوچا کہ یہاں سے ہی ہم اپنا ٹیلنٹ شو کریں گے پورے انڈیا میں. تو پہلے تو بولتے تھے میری ممی پاپا وغیرہ گھر کے سب نام رکھتے تھے, کیا کر رہا ہے, کیا ٹائم پاس کر رہا ہے, کچھ بھی کر رہا ہے. میں نے اس کے بارے میں کوئی سوچتا نہیں تھا, میں اپنا ورک کرتے رہتا تھا. میں ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہتے ہوئے بھی ہر کوئی آرٹسٹ اپنے آپ اپنا ٹیلنٹ پورے انڈیا پورے ورلڈ میں شو کر سکتا ہے.